अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीसी वर्ल्ड न्यूज़ और मैं हूं गुलाम दस्तगीर। प्रोग्राम एक मुलाकात के साथ। जी नाज़रीन, आज आपके लिए एक स्पेशल स्टोरी लेके आए हैं, बल्कि खिदमत का ख़जाना है जो ये लोग कर रहे हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन है ज़ुनूरैन, जो डिसेबल लोगों को एजुकेट कर रही है काफ़ी अर्सा से। उनकी चेयरपर्सन है मेरे साथ कुर्तन लैन मैडम। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, वेलकम शो। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मैडम, इतना अच्छा खैर का काम आप कर रही हैं और कब से इसको आपने स्टार्ट किया है? देखिए, ज़ुनूरैन को मैंने 2014 से शुरू किया और इसको शुरू करने का मकसद मेरा अपना बच्चा था, जो ज़हनी तौर पर डिले के साथ था। और जैसे आपने देखा होगा कि बच्चा पैदा होता है ना, तो उसके साथ बहुत सारे ख्वाब भी जन्म लेते हैं। तो कोई माँ जो है ना, इस बात का तसव्वुर उसके लिए बहुत ज़्यादा सुहाने रूह होता है कि वो सारे ख्वाब जो हैं वो आप देखेंगे, आपको एक लम्हे में अंदाज़ा हो जाए कि वो पूरे होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। तो उस माँ के दिल पे जो गुजरती है वो वही लोग जान सकते हैं जिन पे ये वाक़या हुआ। अच्छा, आपके अपने बेटे की वजह से आपका एक एम हुआ कि मैं ऐसे लोगों को जो है वो एजुकेट करूं, ताकि जो माशरे के इज़्ज़तदार शहरी बन सके। अच्छा, इसमें इसको कौन लाता है आपके पास, या खुद आते हैं? कैसा इसको प्रोसीजर क्या है? हमारे पास खुद भी लोग आते हैं, दूसरे से सुन के लोग आते हैं, इसमें हॉस्पिटल्स भी रेफ़र करते हैं, डिफरेंट स्कूल से बच्चे जब वो मेन स्ट्रीम स्कूल्स में जाते हैं तो बहुत सारे स्कूल्स उनको मना कर देते हैं कि जी हम आपको फैसिलिटेट नहीं कर सकते। तो उसमें उनको लगता है कि जी हमारी रेप्यूट वो नहीं रहेगी कि दूसरे बच्चों को उनके साथ बैठाना उनको मसला लगता है। तो वो फिर यही करते हैं कि उनको रेफ़र कर देते हैं हमारे जैसे इदारों के पास कि जी वहाँ पे आप चले जाएँ, अकॉर्डिंगली सर्विसेज़ आपको वहीं पे मिल सकती हैं। अच्छा मैम, ये बताइएगा कि ये पहले लड़कों के लिए है कि लड़कियों के लिए भी है? जी, हम दोनों बच्चों और बच्चियों दोनों को फैसिलिटेट करते हैं। अच्छा, और इसकी एज लिमिट्स क्या है? हमारे पास जब बच्चा पैदाइश से लेकर ऑनवर्ड आना शुरू हो जाता है और हमारे पास कोई एज लिमिट नहीं है। उसकी वजह यही है कि जब हमारे पास बच्चे आते हैं तो ज़्यादातर बड़ी एज के आते हैं और उसकी वजह ये होती है कि उनकी जो कंडीशन है वो वर्स्ट हो चुकी होती है और पेरेंट्स पहले तो डिनायल फेज़ में रहते हैं कि हमारे बच्चे के साथ कोई मसला ही नहीं है, वक़्त के साथ ठीक हो जाएगा। वो पीरों फ़कीरों के पास जाते रहते हैं, दम दूध करवाते रहते हैं। लेकिन एक वक़्त आता है जब उनको रियलाइज़ करना पड़ता है कि जी ये दम दरूद वाला मामला नहीं है, इसका अल्टीमेट हमें कोई ट्रीटमेंट तो लेना पड़ना है। फिर वो रुजू करते हैं हमसे और फिर हम उनको वहाँ पे कैटर करने की कोशिश करते हैं और बहुत दफ़ा अफ़सोस के साथ मैं कहती हूँ कि हमें इनकार करना पड़ता है। ऐसे बच्चे भी आ जाते हैं, ऐसे एडल्ट होते हैं जिनकी एज 30 प्लस हो जाती है या 25 साल का 30 साल का नौजवान है, तो हम उसको वहाँ पे कैटर नहीं कर सकते। ये हमारे पास फीमेल स्टाफ है सारा। अच्छा मैम, इसमें बताइएगा कि कहाँ-कहाँ से रजिस्टर्ड हैं? हम सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट से रजिस्टर हैं, पंजाब चैरिटी कमीशन से रजिस्टर हैं, पंजाब का जो इदारा है पंजाब वेलफेयर ट्रस्ट फॉर डिसेबल्स, उसके साथ रिसेंटली हमारी रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट हुई है। अच्छा, ये अदारे जिनमें आप रजिस्टर्ड हैं, ये आपके लिए क्या करते हैं? ये अदारे ये एक पेरेंट्स डिपार्टमेंट के तौर पर हैं हमारे लिए और उनका काम तो यही कि हमें फैसिलिटेट करें और हमें उसी तरह से सुपरवाइज़ करें जिस तरह से एक माँ-बाप बच्चों की परवरिश में या उनका एक रोल होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पर मुल्की मसाइल जो हैं वो हम सब आगाह हैं जैसे, तो वो उस तरह से वो चीज़ें तो नहीं होती, लेकिन समहाउ यहाँ पे अब जो हमारी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है वहाँ की मैडम आमना आलम है वो थोड़ी सपोर्टिव हैं, या हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब हैं जो थोड़ा-सा मतलब पर्सनल उस जो है ना उनकी नेचर में जो एक अल्लाह ताला ने रखी हुई है कि वो थोड़ा-सा सिम्पैथी के साथ हैं, तो वो थोड़ा-सा इस चीज़ को लेके कोशिश करते हैं कि इनके इश्यूज़ को देखा जाए, सुना जाए। वरना इतनी अनसेड स्टोरीज़ हैं कि उनका पुरसान हाल कोई नहीं है। अगर गवर्नमेंट लेवल पे हम बात करें तो बहुत सारी नेग्लिजेंसीज़ हैं वहाँ पे। अच्छा मैम, आप कौन-कौन सी सर्विसेज़ आप इन बच्चों को जो है वो प्रोवाइड कर रही हैं? देखिए, हमारे पास जब बच्चा आता है ना तो हम उसकी असेसमेंट करते हैं। असेसमेंट मतलब हम जाँच करते हैं सारी कि इस बच्चे की कहाँ-कहाँ पे डिलेज़ हैं। मतलब एक तो आके पेरेंट्स रिपोर्ट करते हैं कि हमारे बच्चे की प्रेज़ेंटिंग कंप्लेंट्स ये हैं कि वो देख नहीं रहा या बोल नहीं पा रहा या उसके रवैये में ये मामलात हैं। तो फिर हम उसको खुद से इवैल्यूएट करते हैं कि जी ये जो कह रहे हैं और इसके अलावा उस बच्चे के साथ क्या-क्या मसाइल हैं। उसकी चाल में, उसके बोलने में, उसकी सारी चीज़ों में फिर हम उसको असेस करने के बाद उसके लिए ट्रीटमेंट प्लान जो है ना वो मुहैया करते हैं कि जी हम उसको फिर किस तरह से लेके चलें। और फिर हमारे पास मल्टीडिसिप्लिनरी टीम है, फिजियोथेरेपिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, स्पेशल एजुकेशन के साथ जो एक्सपीरियंस के साथ लोग हैं, वो सब मिलकर उनका बच्चे के लिए वो उसकी जो आईईपीज़ डेवलप करते हैं, इंडिविजुअल एजुकेशनल प्लान जो है वो डेवलप होता है, तो फिर उसको उसके मुताबिक बच्चे का फॉलो अप होता है सारा। बड़ा मुश्किल काम है ऐसे डिसेबल लोगों को पढ़ाना, उनकी सर्विस करना और उनके साथ उनको सेहत की जो सहूलतें आ रहे हैं, उनकी जो बीमारियां हैं
ان کے لیے بھی کیا مشکلات پیش آتی ہیں آپ کو؟ اس کو مشکل نہ ہم نے کر دیا ہے. اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ اگر ہم باہر کے ملکوں میں دیکھیں تو ان لوگوں کے لیے کوئی اسپیشل ایجوکیشن سینٹرز نہیں بنے ہوئے. اس کو دوسرے مین اسٹریم اسکولز میں جنرل اسکولز ہیں نا وہیں پہ کیٹر کیا جاتا ہے. تو پھر وہ جو ان کی پرابلمز ہیں نا سم ہو کم ہو جاتی ہیں. وہ اس طرح سے کم ہوتی ہیں کہ ہم عام آدمی جو ہیں ہم سب کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بھی لوگ ہیں. آپ کا ایکسپوجر ہوگا, آپ ملے ہوئے ہوں گے ایسے لوگوں سے, پھر آپ کے جذبات ہوں گے ایسے لوگوں کے لیے کہ آپ کتنے ہیلپ فل ہوں ان کے لیے. اگر آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے, آپ کا انٹریکشن ہی کسی ایسے بندے سے نہیں ہو, جب آپ کی ان سے ملاقات ہوتی تو بہت زیادہ ملے جلے عجیب سے تاثرات کا اظہار کرتے ہیں, جس سے ان کا کانفیڈنس بھی شیک ہوتا ہے اور وہ پریشان بھی ہوتے ہیں. تو یہی چیلنجز بہت بڑے ہیں کہ ان کو ایکسیپٹنس نہیں ملتی, کہ پہلے والدین ڈینائل فیز میں رہتے ہیں, پھر سوسائٹی ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, تو وہ جب باہر نکلتے ہیں بار بار ڈسکریمنیٹ ہوتے ہیں, بار بار ان کو مطلب اس طرح کی تفریق کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ ان کی معذوری جو ہے نا وہ مجبوری کے طور پر ان کے آڑے آتی ہے. ان کو اس میں نا لمیٹیشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ یہ بھی نہیں کر سکتے, یہ بھی نہیں کر سکتے. ان کی بیسک جو ضروریات ہیں ان پہ کوئی بات نہیں کرتا, ان پہ کوئی کام نہیں ہوتا. یہ تفریح ہے یا باقی ساری چیزیں, باہر جانا, کھانے کھانا, اس طرح کی جو چیزیں تو وہ انجوائے کر ہی نہیں سکتے. ان کو تو ان کی ایجوکیشن نہیں ملتی. اگر خواتین ہو گئی ہیں, خواتین معذوری کے ساتھ ہیں, تو یہ جو ڈسکریمنیشن ہے یہ ڈبل ہو جائے گی, کیونکہ ایک تو وہ خاتون ہے, اس لیے ان کو پیچھے رکھا جائے گا, پھر معذوری ہے تو والدین مزید چھپا کے رکھیں گے. اچھا میڈم, اس میں دیکھیں نا آپ ایک خیر کا کام کر رہی ہیں اور دیکھیں آپ اتنی محنت بھی کر رہی ہیں, اور دوسرا آپ نے کہا کہ وہ باہر جا کے جو اتنی وہ فیسلٹیاں نہیں لے سکتے ہیں جو عام بندہ لے سکتا ہے. تو اتنی محنت کرنے کے بعد ایجوکیٹ کرنا اور سروسز دینا, اور اس کے بعد مستقبل کیا ہے ان کا؟ دیکھیے مستقبل جو ہے نا ان کا فی الحال تو ہم معذرت کے ساتھ کافی پریشان ہیں. یہ بہت الارمنگ بات ہے کہ معذوری اتنی بڑھ رہی ہے. اس کی بہت ساری وجوہات جو ہیں, جو ملکی حالات ہیں ان سے میں کنیکٹ کرنا چاہوں گی کہ جس طرح سے مہنگائی کا جو عالم ہے, اس میں جو سفید پوش لوگ ہیں وہ جس طرح سے سروائیو کر رہے ہیں آپ لوگوں کو بخوبی اندازہ ہوگا. تو اس میں کیا ہو رہا ہے کہ جو غذائی قلت تھی نا وہ بڑھتی جا رہی ہے, اور لوگوں میں جو خوراک کی کمی سے جو بھی مسائل بیماریاں پیدا ہو رہی تھیں نا وہ بہت حد تک بڑھ گئی ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ مائیں جو کنسیو کرتی ہیں, بچے پیدا کرتی ہیں, ان میں جب وہ غذائی کمی کا شکار ہوتی ہیں تو وہ بچہ رسک پہ ہوتا ہے, اس میں ڈسیبلٹی اگر ہونے کے چانسز بہت بڑھ جاتے ہیں. پھر اگر آپ دیکھیں میٹرنٹی سروسز کو دیکھیں, وہ اتنی اچھی نہیں ہے کہ وہاں پر آکسیجن کا پراپر انتظام نہیں ہوتا, تو وہاں پہ بھی بچے کا بہت نقصان ہو جاتا ہے کہ اگر اس کو ٹائملی آکسیجن نہیں ملی تو وہ اس میں جو ہے کمی کا شکار ہو جاتا ہے. آکسیجن کی کمی کے شکار ہونے سے وہ ایک ذہنی معذوری کا شکار ہو جاتا ہے, اور اس کے پھر جو آفٹر افیکٹس ہے نا وہ پوری فیملی نہیں, پورا خاندان, سب لوگوں کو اس کا فیس کرنا پڑتا ہے, اور بیچارے سال ہر سال اسٹرگل کرتے ہیں. اچھا آخری سوال بھی کہیں سے, یا اس کو میسج ہمارے پلیٹ فارم سے آپ جو ہماری گورنمنٹ ہے ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے ادارے کے حوالے سے, کہ ان کو کیا کیا سروسز چاہیے مزید, جو اس کو بہتری کے لیے کیا ڈیمانڈ ہے آپ کی گورنمنٹ سے؟ دیکھیں ہم یہی کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کو ہمیں ساتھ لے کے چلنا چاہیے. جو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے ہیلتھ کا ہو گیا, ایجوکیشن کا ہو گیا, لیبر ڈپارٹمنٹ ہے, یہ ہم سب ساتھ مل کے اگر کام کریں, ایک لائزون بنا ہوا ہو, تو ہم جو سرو کر رہے ہیں ہمارا مطلب ہم بہت بڑے لیول پہ سرو کر سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے پاس ڈے ٹو ڈے بہت سارے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں جن کو ہم ڈینائی کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ریسورسز کم ہیں, ہم آپ لوگوں کو مطلب نہیں کر سکتے, اتنے لوگوں کو اکوموڈیٹ نہیں کر سکتے. تو اگر گورنمنٹ ہمیں سپروائز کرے تو ہم بہت ساری چیزیں جو ہیں بہتر طور پہ کر سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسیپٹنس آ سکتی ہے. ہم گورنمنٹ کے پلیٹ فارم سے اگر یہ دیکھیں کہ کریکلم میں شامل کیا جائے کہ معذوری کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کے بھی حقوق ہیں, ان کو پڑھایا جائے. اب شروع سے جب ہم پڑھیں گے اس بات کو, ہم دیکھیں گے کہ یہ لوگ ہوتے ہیں, ایگزسٹ کرتے ہیں, یہ بھی ہمارے جیسے انسان ہیں. یہ ان کو اگر فیسیلیٹیٹ کریں گے اکارڈنگلی, ان کی جو معذوری ہے اس کے مطابق ان کو انفراسٹرکچر دیں گے, تو یہ کسی سے کم نہیں ہے, یہ بہت بہتر طریقے سے. بلکہ اگر آپ دیکھیں تو بہت بڑے بڑے نام ہیں جنہوں نے بہت پاکستان کا نام روشن کیا معذوری کے ساتھ سے. مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ گورنمنٹ ان کو سپورٹ نہیں کر رہی ہے, ان کو جو جاب اپرچونیٹیز اس طرح سے نہیں ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے, ایکسیپٹنس نہیں ہے. ایکسیپٹنس معاشرہ تب کرے گا جب ریاست کرے گی. ریاست کرے گی تو لوگوں میں اویئرنیس آئے گی, لوگ ان کو اون کریں گے, ان کے دکھ درد میں شریک ہوں گے, ان کو اپنے جیسے حقوق کا حصے دار یا حقدار سمجھیں گے. اچھا جیسا کہ آپ نے بتایا کہ معاشرہ بھی اتنا ایکسیپٹ نہیں کرتا, اور دوسرا گورنمنٹ بھی ان کو اتنا سپورٹ نہیں کر رہی, تو ابھی یہ آپ ادارہ چلا رہے ہیں تو ان کو کون لوگ چلا رہے ہیں؟ اس میں بہت سارے مخیر حضرات ہیں. اس میں ماشاء اللہ سے ہمارے فیصل آباد میں بڑے اچھے نام ہیں, بڑے اچھے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ مل کے یہ کام کر رہے ہیں. اور ہمارے اوورسیز پاکستانی بہت سارے بہن بھائی ایسے ہیں جو وہاں سے بھی ان بچوں کو
مطلب سپوز ایک بچے کا خرچہ 10,000 ہے تو اس کو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے، تو اس طرح سے کر رہے ہیں. باقی اس میں میں جیسے آپ کو بتایا کہ PWTG سے ہم ریسنٹلی رجسٹرڈ ہوئے، تو وہاں سے بھی ایک چھوٹی سی اماؤنٹ جو گرانٹ کی وہ شروع ہوئی ہے. تو ہم ہوپ فل کہ جی انشاءاللہ ان فیوچر بھی یہ سپورٹ جو ہے آپ لوگ کرتے رہیں گے. اور اس طرح سے میں ان سب لوگوں کی شکر گزار ہوں کہ جو نورین فیملی کا حصہ ہیں، جو اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ مل کر ان بچوں کے مسائل کے لیے کوشاں ہیں. اب سب کا بہت شکر گزار ہوں، اب سب کی بہت شکر گزار ہوں. جی بالکل ناظرین، یہ تھی میڈم گلتنین جو کہ ایک آرگنائزیشن چلا رہی ہیں ذوالنورین کی، جو انہوں نے بتایا کہ ہمارے یہ ہم سروسز دے رہے ہیں اور یہ پرابلمس بھی آ رہی ہیں اور گورنمنٹ کا کوئی اتنا سپورٹ نہیں ہے ان کے ساتھ. تو ہماری گزارش ہے ہمارے پلیٹ فارم سے کہ ان کو وہ گورنمنٹ جو ہے وہ پوری طرح سپورٹ کرے اور ان کے جو خیر کے کام میں ہے جو وہ ان کی مدد کرے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کی ضرور مدد کرے گا. اگلے پروگرام کے لیے مجھے اور میرے مہمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. تھینک یو.